مرحبا تیرا ثانیہ زہرا، مرحبا تیرا ثانیہ زہرا، مختل نور تو نے دیکھے ہیں، جتنے دن گزرے باد کرب و بلا اتنے عاشور تو نے دیکھے ہیں، جتنے دن گزرے باد کرب و بلا، جتنے انہی کا جہاں سے آپ نے وہ مدح حاضر میں پیش کر رہا ہوں، جتنے دن گزرے باد کرب و بلا اتنے عاشور تو نے دیکھے ہیں۔ اچھا پھوپھی اور بھتیجے کی بات تھی تو میں انہی کے چار مصرے چوتھے امام کے لیے پیش کرتا ہوں، امام زین العابدین کے لیے۔ دیکھیے وہ کیا انداز میں شاعری کرتے ہیں، اور آپ نے ان کا جب ذکر کیا ہے تو پھر ان کی شرکت بھی پوری جشن میں ہو جائے۔ وہ کہتے ہیں کہ صاحب آنکھ ابھی تو لگی تھی، رومی بھائی مصرے سن لیجیے آپ، چاہے بھائی تو پھر پئیں گے انشاءاللہ، رفعت بھائی مصرے سنیے، آنکھ ابھی تو، حاجی صاحب آنکھ ابھی تو لگی تھی عابد کی، آنکھ ابھی تو لگی تھی عابد کی، کس نے زنجیر کو ہلایا ہے، آنکھ ابھی تو لگی تھی عابد کی، کس نے زنجیر کو ہلایا ہے، یہ صدا پائنتی سے آئی حضور، دین حق مشورے کو آیا ہے۔ آنکھ ابھی تو لگی تھی عابد کی، آنکھ ابھی تو لگی تھی عابد کی، آنکھ ابھی تو لگی تھی عابد کی، کس نے زنجیر کو ہلایا ہے، یہ صدا پائنتی سے آئی حضور، دین حق مشورے کو آیا ہے۔ یہ صدا پائنتی سے آئی حضور، دین حق مشورے کو آیا ہے۔ آئیے حضرات، امامے کا احترام تو یہ کہتا ہے کہ انہیں بالکل آخر میں پڑھائیں، لیکن ہمارے مہمان اور ساتھ میں ایک میزبان بھی دونوں ہو جائیں گے، تو میں حجت الاسلام والمسلمین مولانا سید ندیم اصغر صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لے آئیں اور منظوم خراج عقیدت پیش کریں، منظوم منصور صاحب جو بھی آپ کا حق ہے، اور آپ تو میں بھی بھولنے لگتا ہوں، میری زبان بھی کہاں کرنے لگا، زبان جب مدحت زینب میں واہ ہو، زباں جب مدحت زینب میں واہ ہو، نظر میں شام ہو اور کربلا ہو، زباں جب مدحت زینب میں واہ ہو، نظر میں شام ہو اور کربلا ہو، نظر میں شام ہو اور کربلا ہو، بہن کا ذکر گھر میں بھائیوں کے، بہن کا ذکر گھر میں بھائیوں کے، شرف اب اس سے بڑھ کر اور کیا ہو، بہن کا ذکر گھر میں بھائیوں کے، بہن کا ذکر گھر میں بھائیوں کے، شرف اب اس سے بڑھ کر اور کیا ہو، شرف اب اس سے بڑھ کر اور کیا ہو۔ جلدی جلدی دو چار شعر اور ملاحظہ فرما لیں کہ ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر۔ بنام سید سجاد کربلا کی قسم، بنام سید سجاد کربلا کی قسم، ہمیں خدا کی امانت ملی ہے زینب سے، بنام سید سجاد کربلا کی قسم، ہمیں خدا کی امانت ملی ہے زینب سے، معاشرے میں وہ شیطان بھی نہیں پایا یزید، تجھ کو جو ذلت ملی ہے زینب سے، معاشرے میں وہ شیطان بھی نہیں پایا، معاشرے میں وہ شیطان بھی نہیں پایا یزید، تجھ کو جو ذلت ملی ہے زینب سے، اور غم حسین کو کوئی مٹا نہیں سکتا، غم حسین کو کوئی مٹا نہیں سکتا، اسے بقا کی ضمانت ملی ہے زینب سے، اسے بقا کی ضمانت ملی ہے زینب سے، ملی ہے کہہ کے حلاوت جو لفظ زہرا سے، ملی ہے کہہ کے حلاوت جو لفظ زہرا سے، زبان کو وہی لذت ملی ہے زینب سے، زبان کو وہی لذت ملی ہے زینب سے، اور تیری زمین کو، تیری زمین کو جنت بھی رشک سے دیکھے، تیری زمین کو جنت بھی رشک سے دیکھے، دمشق تجھ کو وہ عزت ملی ہے زینب سے، تیری زمین کو جنت بھی رشک سے دیکھے، دمشق تجھ کو وہ عزت ملی ہے زینب سے، کھلے ہیں جتنے بھی گل منقبت کی شاخوں پر، کھلے ہیں جتنے بھی گل منقبت کی شاخوں پر، ہر ایک پھول کو نکھت ملی ہے زینب سے، ہر ایک پھول کو نکھت ملی ہے زینب سے۔ ایک صلوات پڑھیں۔